بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. AIOU technical کے ساتھ حاضر ہو. آج کی بڑی خبر ہے DRS office سے کچھ instruction tutor حضرات کے لئے آئے ہیں. اگر آپ علام اقبال open university کے tutor ہو یا آپ علام اقبال open university کے ساتھ آپ کی کوئی بھی relation ہو تو اس official news کو آپ سنے بغیر ویڈیو کو سکپ مت کریں کیونکہ یہ ایک بہت بڑی خبر ہے LMS اپ ڈیٹ کیلئے تو stay with us. اگر آپ میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کریں جی کیونکہ AIOU technical ایسی ہی اپ ڈیٹ نیوز افیشل اپ ڈیٹ نیوز آپ کو پروائیڈ کری گی تو شروع کرتا ہوں مختصر سی خبر ہے کہ DRS آفس نے ٹیوٹر حضرات کیلئے علام اقبال اوپن یونیورسٹی کے ٹیوٹر کیلئے انسٹرکشن جاری کی ہے کہ وہ اسائنمنٹ کے مارکس گریڈنگ کرنے کے بعد اپنا ریزلٹ کا جو کاپی ہے ہارڈ کاپی ہے وہ ریجنل آفیسز میں جمع نہ کرے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے ہاں البتہ ٹیوٹر اس گریڈ بک کو پرنٹ کر کے اپنے ساتھ ریکارڈ کیلئے محفوظ کر سکتے ہیں کیونکہ بعد میں اس کو یہ سہولت بھی دستیاب نہ ہوگی آفٹر ڈیو ڈیٹ تو یہ ایک بہت بڑی خبر تھی ٹیوٹر حضرات کیلئے انتہائی اچھی خبر تھی ایک ٹینشن تھا کہ وہ ریزلٹ کاپی کو پرنٹ کر کے پھر اس کے ساتھ اپنے ریجسٹریشن کارڈ یا NIC کارڈ لگا کے وہ اوریجنل آفیس کو بھیجتے تھے اب یہ ٹینشن DRS آفیس کی اس انسٹرکشن سے دور ہو گئی ختم ہو گئی تو اب آپ نے اپنے ریزلٹ کے یعنی اسائنمنٹ کی جو ریزلٹ کاپی ہے پرنٹ کاپی ہے وہ آپ نے پرنٹ نہیں لینی ہے اسائنمنٹ کاپی ہے اس کی آپ نے پرنٹ نہیں لینی ہے لیکن یاد رہے سٹوڈنٹ لیکن یاد رہے ٹیچر ٹیوٹر حضرات کہ آپ نے اسائنمنٹ سارے یہ شور کر لے کہ آپ کے اسائنمنٹ آپ نے ہر جگہ مکمل مارکنگ کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کسی بھی گریڈ باکس کو خالی نہیں چھوڑا ہے اگر کسی سٹوڈنٹ نے اسائنمنٹ اپلوڈ کی ہے تو یہ بہت بڑی خبر تھی اجازت چاہتا ہوں انشاءاللہ نئے خبر کے ساتھ حاضر ہوں گا تینکیو فار واچنگ مائی ویڈیو